बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। सच्ची बात यह है कि मैं बड़े दुखी दिल के साथ आपको आज ये खबरें देना चाहता हूं। इसलिए नहीं कि कोई मुल्क बरतर है या कोई मुल्क कमतर है। आज मैं आपके सामने बाकी खबरें तो अपनी जगह पे दूंगा ही दूंगा, लेकिन जरा अंदाजा ये लगाइए कि उसके बाद आपको सूरत हाल का अंदाजा होगा कि इस वक्त क्या मामला है। अफगानिस्तान, उनके लाखों की तादाद में शहरी पाकिस्तान में रहते हैं और अफगानिस्तान इस वक्त उसको, उनकी जो हुकूमत है, पाकिस्तान समेत दुनिया के किसी मुल्क ने उनको तस्लीम नहीं किया हुआ। लेकिन पाकिस्तान में जारी जो सियासी अदम इस्तेहकाम है उसको लेके वहां की हुकूमत ने ट्रैवल एडवाइजरी जारी कर दी है और ट्रैवल एडवाइजरी के मुताबिक उन्होंने अपने अफगानिस्तान के शहरियों को कहा है कि वो पाकिस्तान ना जाएं। अब इससे आप अंदाजा लगाइए कि अगर अफगानिस्तान भी ये कह रहा है कि पाकिस्तान के हालात ठीक नहीं है और आप पाकिस्तान ना जाएं, तो हम किस नहज के ऊपर पहुंच गए हैं। बाकी खबरें बहुत बाद में हैं। चलिए एक खबर और ले लीजिए। ये इंडिपेंडेंट उर्दू ने खबर छापी है। वर्ल्ड बैंक की एक रिपोर्ट का हवाला दिया गया है और वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट यह कहती है कि पाकिस्तानी रुपए के मुकाबले में अफगानिस्तान की करेंसी 29% यानी 29% मुस्तहकम हुई है, स्टेबल हुई है। यानी आप यूं समझिए कि हमारे मुकाबले में उनकी जो करेंसी है वो बेहतर हुई है। सिर्फ यही नहीं है, बल्कि अफगानिस्तान में लोगों की आमदनी में इजाफा हुआ है, महंगाई में 9% कमी वाकई हुई है। ये इंडिपेंडेंट उर्दू की आज की खबर उन्होंने वर्ल्ड बैंक के डेटा को बुनियाद बना के ये कहा है। और हम किस बुनियाद के ऊपर है कि कल पूरा पाकिस्तान बंद था, शटडाउन हड़ताल थी, पहिया जाम हड़ताल थी। क्यों हड़ताल थी? इसलिए कि लोग बिजली के बिल नहीं अदा कर पा रहे, इसलिए कि पाकिस्तान की जो मौजूदा हुकूमत है वो जो इकदाम कर रही है वो अपनी जगह के ऊपर है। अब इसको भी छोड़ देते हैं। अगली खबर यह है कि मुख्तलिफ जो ममालिक हैं वो पाकिस्तान के हवाले से जो ट्रैवल एडवाइजरीज हैं वो जारी कर रहे हैं। दो ममालिक जिसमें अमेरिका और बरतानिया शामिल हैं, उन्होंने पाकिस्तान के कुछ मखसूस इलाकों को लेके कहा है कि आप जो है वहां पे सूरत हाल इस किस्म की है, कुछ एहतजाज और दीगर चीजों को लेके, तो इसलिए आप वहां पे सफर ना करें। और ये बरतानिया ने भी कहा है और बरतानिया के बाद जो अमेरिका है उसने भी अपने शहरियों को इस सिलसिले में कहा है। शाकिर महमूद अवान साहब जो है जर्नलिस्ट हैं, उनके मुताबिक मखसूस इलाके के अंदर अमन अमान की मौजूदा सूरत हाल के पेश नजर जो पीटीए है वहां पे ताहुक्म सानी मोबाइल डाटा यानी जो इंटरनेट सर्विसेज को बंद कर दिया गया है और 2G के ऊपर शिफ्ट कर दिया गया है। इसके अलावा एक और मामला जो है वहां पे फौज को तलब किया गया है। आप इस चीज का अंदाजा लगाइए कि हमें किस बात के ऊपर जो अमेरिका और बरतानिया अगर पाबंदियां लगाने के ऊपर उतर आए हैं और अपने शहरियों को कह रहे हैं कि आप उन इलाकों में ना जाएं, या पाकिस्तान के मुतालिक जाहिर है लोगों को तो फिर जब पाकिस्तान का लफ्ज आएगा तो वो तो नहीं उनको पता कि मखसूस इलाके की बात हो रही है, पूरे पाकिस्तान की बात हो रही है। और जब अमेरिका बरतानिया ट्रैवल एडवाइजरीज जारी करते हैं तो उसका एक इंपैक्ट आता है इन्वेस्टमेंट को लेके, टूरिज्म को लेके, बाकी चीजों को लेके। लेकिन आप अंदाजा इस बात से कीजिए, पिछले थोड़े अरसे में हम खबरें सुनते थे कि हम यूएन की लिस्ट उससे निकल गए हैं जो सफर करने से अपने डिप्लोमेट्स को रोकती थी, हम उसमें से रिकवर हुए। फिर हमने सुना कि जी ब्रिटिश एयरवेज जो है वो पाकिस्तान का सफर उन्होंने शुरू कर दिया है। इस किस्म की और बहुत सारी खबरें हैं। लेकिन अब अंदाजा लगाइए कि आज बाकी अमेरिका बरतानिया अपनी जगह के ऊपर है, लेकिन दूसरी जानिब अगर अफगानिस्तान भी, मैं अफगानिस्तान को कमतर नहीं समझता, हमारे भाई हैं, लेकिन अगर वो भी इस नहज के ऊपर आ गए हैं तो फिर अंदाजा लगा लीजिए क्या हाल है। लेकिन कोई सुनने को तैयार नहीं है। और सुनने को तैयार क्यों नहीं है? क्योंकि हमने ये फैसला किया हुआ है कि हमने सीधे रास्ते नहीं चलना। जरा खबर सुनिए। खबर यह है कि वफाकी हुकूमत ने तरक्याती मंसूबों की मंजूरी देने का फैसला कर लिया है। शहबाज राना साहब की खबर है कि ये जो मौजूदा गवर्नमेंट है अनवारुल हक काकड़ की, उसने एक स्पेशल कमेटी बना दी है और वो कमेटी या उसका क्या है, वो इस सिलसिले में
کہ جناب وہ جو عام طور پہ آپ کی ایک مکمل حکومت ہوتی ہے تو وہ ڈیولپمنٹ بجٹس لے کے آتی ہے, ترقیاتی منصوبے کرتی ہے, تو یہ اس حکومت کا مینڈیٹ نہیں ہے, لیکن انہوں نے ترقیاتی منصوبے جو ہے شروع کرنے کے عمل کی جو ہے اس کو کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے, جو کہ غیر ملکی قرضوں کے حصول کے لیے ضروری ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ مزید قرضے لینے کی تیاری کی جا رہی ہے. کہا جائے گا کہ ہم ڈیولپمنٹ کے پروجیکٹ شروع کر رہے ہیں تو اس لیے ہمیں پیسے دیے جائیں. یہ لمبا چوڑا انتظام جو ہے وہ لگتا ہوا دکھائی دے رہا ہے, لیکن اس سے آپ اندازہ لگائیے ہماری سیریسنس کا. اور نیشنل اکنامک کونسل کی جو ایگزیکٹو کمیٹی کی تشکیل 9 کر دی ہے, جو کہ ترقیاتی اسکیموں کی منظوری دینے کی جو ہے وہ اتھارٹی ہے, اور ڈاکٹر شمشاد اختر کو اس کا چیئرمین مقرر کیا گیا. 3 وفاقی وزراء اور 4 صوبوں کے وزراء خزانہ اس کے ممبر ہوں گے, اور جو 4 صوبوں کے وزراء خزانہ آپ کو پتا ہے وہ بھی کہاں پہ آئے ہیں. اب اس بات سے آپ اندازہ لگا لیجئے کہ کیا صورتحال ہے, کہ آپ کیا کر رہے ہیں اور مطلب حل کیا ہے. عمران خان نے اپنے وکلا کے ذریعے اب بھی ان کو ایک فارمولہ دیا ہے کہ دیکھو یہی فارمولہ ہے پاکستان کو اس موجودہ بحران سے نکالنے کا, ادروائز یہ بحران ہم سب کو لے بیٹھے گا. اب اندازہ کیجئے کہ بجلی کے بل اس مہینے آئے یا پیٹرول کی قیمتیں ہیں, اس معاملے نے آگے بھی بڑھنا ہے. اور وہ حل کیا ہے, ان کے عمران خان نے اپنے وکلا کو بتایا کہ یہ بنیادی طور پہ نگران حکومت تو 2 سال کے لیے لے کے آئے. ان کا خیال یہ تھا کہ یہ جو ٹیکنوکریٹس ہیں, کاکڑ اینڈ کمپنی, یہ جو ہے یہ ڈیلیور کریں گے تو لوگ جمہوریت کو بھول جائیں گے, الیکشنز کو بھول جائیں گے, عمران خان کو بھول جائیں گے, اور پھر ہم جو مرضی ہے وہ کرنا چاہیں گے تو کر لیں گے. لیکن عمران خان کے مطابق یہ حکومت تو 15 دن بھی چل نہیں سکی, اور لانے والوں کو اندازہ ہو گیا ہے کہ یہ نہیں چل سکتے. تو اس لیے عمران خان اب بھی کہہ رہے ہیں کہ اس معاشی بحران سے یا جو موجودہ صورتحال ہے اس سے نکلنے کا واحد حل وہی ہے کہ 90 روز کے اندر صاف شفاف الیکشنز کروائے جائیں, نہ کہ الیکشنز کا ڈرامہ کیا جائے اور آپ نے جن کے ساتھ بند کمروں میں فیصلے کر لیے ہیں کہ ہم نے اس کو ملک کے اوپر مسلط کرنا ہے وہ نہ کریں. اب آپ یہ دیکھیے نا کہ امریکہ, برطانیہ, افغانستان جیسے ممالک جو ہیں, بے شک آپ کا وزارت داخلہ کہہ رہی ہے کہ حالات مکمل طور پہ پرامن ہے, اللہ کرے پرامن رہیں, اللہ کرے حالات بالکل ٹھیک رہے, ہم سب دعا گو ہیں, لیکن حالات اس کو چھوڑ کے لوگوں کو پاس کھانے پینے کا نہیں ہوتا. تو میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ نیشنل سیکیورٹی صرف یہ نہیں ہوتا کہ آپ نے جنگ کے لیے تیار رہنا ہوتا ہے. نیشنل سیکیورٹی یہ ہوتی ہے کہ آپ کے لوگوں کا کس حالت میں ہے, ان کا کھانا پینا کیا ہے, یا باقی چیزیں اس حوالے سے بھی بڑی امپورٹنٹ ہوتی ہیں. چینی کی صورتحال کا اندازہ لگا لیجئے. وہ چینی جو شہباز شریف کی حکومت نے چند مہینے پہلے دسمبر میں ایکسپورٹ کرنے کی اجازت دی, وہ پاکستان کے مختلف شہروں میں 200 روپے سے زائد اس کی قیمت ہو گئی ہے, جس کا مطلب یہ ہے کہ ابھی اس کو مزید ہونا ہے. اور اعلان کیا کروائے جا رہے ہیں, سلیم صافی کے ذریعے کہا گیا, سلیم صافی جیسے لوگ کیا بتا رہے ہیں, وہ جی بڑے میرے مستند, کہتے ہیں جی مستند ذرائع سے کنفرمیشن کے بعد بقائے ہوش و حواس بتا رہا ہوں کہ نگران سیٹ اپ کے لمبے ہونے کی افواہوں پر کان نہ دھریں. انتخابات فروری سے پہلے تو ہو سکتے ہیں, لیکن اس ماہ سے 1 دن بھی آگے نہیں جائیں گے. ہاں البتہ قوی امکان ہے کہ اس میں پی ٹی آئی اور بیٹ کے نشان نہ ہو. یہ آپ کے مستند ذرائع نہیں ہیں, یہ بنیادی طور پہ آپ لوگوں کو خبریں فیڈ کی جاتی ہیں, آپ لوگوں کو کہا جاتا ہے کہ آپ لوگ جائیں اور جا کے یہ تاثر قائم کریں, مایوسی پھیلائیں کہ عمران خان اور بلے کا نشان اگلے الیکشن میں نہیں ہوگا. اگر عمران خان یا بلے کا نشان نہیں ہوگا, جو ملک کی سب سے مقبول پارٹی اور جس کو لوگ ووٹ دینا چاہتے ہیں, تو مجھے آپ اپنی ایمانداری سے بتائیے کہ اس الیکشن کی کیا حیثیت ہوگی, اس الیکشن کی کیا وقت ہوگی, دنیا اس کے اوپر کیا ہوگا. اور لوگوں کو نہیں پتا یہ جو ابھی سفیر مل رہے ہیں انوار اللہ کاکڑ کو, وہ کیا پیغام دے رہے ہیں, یہی پیغام دے رہے ہیں الیکشن کروائیں, لوگوں کو اپنے لیڈرز منتخب کرنے کا موقع دیں. آپ کے تجربات اگر کامیاب ہوتے تو پاکستان اس نہج کے اوپر نہ ہوتا, اس لیے اپنے تجربات کی فیکٹری کو بند کیجئے, پاکستان کو چلنے دیجئے, پاکستان کے لوگوں کو فیصلہ کرنے دیجئے. پاکستان کے لوگ بہت سمجھدار ہیں, بطور قوم ہم ناکام نہیں ہیں, بطور معاشرہ ہم ناکام نہیں ہیں. پاکستان کے اندر چند لوگ ہیں جو اصل میں حکومت ہے, اور وہ کامیابیاں اپنے کھاتے میں ڈالتے ہیں, ناکامیاں قوم کے کھاتے میں ڈالتے ہیں. ناکامیاں تو یہ نہیں ہونا چاہیے. یہ وہ وزیر اعظم نے بجلی کے بلوں سے متعلق اپنے بیان کی وضاحت کر دی. آپ جب اس قسم کے لوگ لائیں گے تو وضاحتیں اور اس قسم کی چیزیں ہی ہوں گی, تو اس سے کوئی جو فرق ہے وہ پڑتا ہوا دکھائی نہیں دے رہا. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.